बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान मियाँ ताहिर और हम पेश करते हैं आपके लिए प्रोग्राम फतावा ऑनलाइन। इस्लामी तालीमात और सवाल व जवाब का ये प्रोग्राम हर रोज़ असर ता मगरिब मरकज़ुल हरमैनिल इस्लामी फैसलाबाद पाकिस्तान से गैलेक्सी केबल नेटवर्क के तावन से बराह रास्त पेश किया जाता है। अपने मसाइल के हल के लिए हमें कॉल कीजिए। कॉल करने के लिए हमारा टोल फ्री नंबर है 0800-117777। फतावा ऑनलाइन इस प्रोग्राम में आपकी तरफ से आने वाली फ़ोन कॉल्स और बराह रास्त पूछे गए सवालात के जवाबात हस्बे मामूल वहदत उम्मत के दाई मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मोहतरम मौलाना मोहम्मद इसाक मद्दज़िल्लुहुल आली मरहमत फरमाते। कॉल करने के लिए हमारा टोल फ्री नंबर दोबारा नोट कर लीजिए 0800-117777। याद रहे कि रमज़ान मुबारक में ये प्रोग्राम हर रोज़ असर ता मगरिब गैलेक्सी केबल नेटवर्क के तावन से लाइव आपकी खिदमत में पेश किया जाता है। जी मौलाना, हमारे पास चंद तहरीरी सवालात हैं। हम चाहेंगे कि अपने प्रोग्राम की इब्तिदा उन सवालात से करें। मौलाना साहब, आजकल मीडिया के कुछ चैनल इस्लाम के नाम पर या इज्तिहाद के नाम पर दीन की बुनियादें हिला रहे हैं। इस्लाम में औरत और मर्द की गवाही की बराबरी का क्या तसव्वुर है और इससे कबल गवाही का असल मतलब और मकसद वाज़ेह फरमा दें। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। इज्तिहाद के नाम पर जो दीन के खिलाफ साजिशें लोग कर रहे हैं ना, कि नया एक दीन बना रहे अपनी मर्जी का, नाम उसका इस्लाम ही रहे, ये तो बिल्कुल बेदीनी है। इज्तिहाद इसका नाम नहीं कि अपनी तरफ से बातें करी जाए। इज्तिहाद तो यह है कि जो कुछ अल्लाह रसूल ने कह दिया उसको तो कोई बदल नहीं सकता। जो बयान हुआ उसको सामने रख कर नई कोई सूरत हाल आए तो गौर करना कि जो कुछ कुरान में बयान हुआ और अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने फरमाया उससे दीन का मिजाज क्या सामने आता कि अगर ये बात हजूर के सामने पेश होती तो आपके पहले के फैसले क्या बताते हैं कि आप इस बारे में क्या रास्ता इख्तियार करें। ये बड़ी मेहनत का काम है, हजूर के मिजाज को पहचानना, सुन्नत के दफ्तरों में गर्क होना, फिर फैसला कर सकेगा। नई सूरत हाल जो पिछले फैसले हो गए ना, उनको नहीं बदल सकता कोई। ला इज्तिहाद अम्मान नास, जहां अल्लाह रसूल का फैसला मौजूद है वहां इज्तिहाद क्या करेंगे? काफिर होना। नई कोई बात सामने आए तो उसके बारे में गौर व फिक्र जो है कुरान और हदीस को सामने रख कर कि दीन की रोशनी में क्या बात समझ में आती कि अल्लाह रसूल का मंशा इस बारे में क्या है। जी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी जारी रखें। शराब के बारे में साफ फरमाया गया हराम है। अब कोई नई चीज निकले जो नशा करे तो वहां इज्तिहाद होता है। फिर पता चलता कि शराब हराम की गई है इसलिए कि आदमी अकल को ढांक लेती है। जी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तो शराब की हरमत चूंकि इल्लत जो है उसकी वो इसकार ही है कि नशा हो जाता है, बेहोश हो जाता है, आदमी को कोई पता नहीं चलता कि मैं क्या कह रहा हूं। इसलिए जिस शय में ये पाया जाएगा सबब वो हराम हो जाएगी। ये है इज्तिहाद। ये नहीं कि शराब को हराम हलाल करने की कोशिशें शुरू कर दें। ये इज्तिहाद तो नहीं, ये दीन को मनसूख करने और उसको बदलने की कोशिश। जी यानी नस की मौजूदगी में इज्तिहाद नहीं कोई नहीं। बाकी के बारे में इज्तिहाद होगा कि और जो है ना इसके बारे में जो समझ लिया गया ना, और माँ की भी गलत फहमी। कुरान मजीद में एक जगह आया ना कि दो मर्द गवाह बनाओ, या नहीं मिलते तो एक मर्द। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जी कर रहे हैं। मैं सुन रहा हूँ, मेरी बहन पूछें जो पूछना। बहन कह रही हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से कुछ उम्मीद है कि हमें आजकल में कोई नया मेहमान मिलने वाला है। हमारी भाभी हॉस्पिटल गई हुई है जी,
تو وہ یہ چاہتی ہیں کہ ایک تو اللہ تعالیٰ خیریت سے وقت گزار دے اور ایک آسانی کے ساتھ گزار دے. آسانی کے ساتھ گزار. اب اس کے لیے کرنے کا کام تو جو بیان وہ یہ ہے کہ سورہ انشقاق ہے 30ویں پارے میں نا، سورہ انشقاق، اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت. کون سے پارے میں؟ 30ویں پارے، 30. 30ویں پارے میں سورہ انشقاق. ہاں جی. اس کی پہلی 5 آیتیں بسم اللہ سمیت نا 6 ہو جائیں گی. 7 آیتیں جو ہے نا واذنت لربها وحقت، 5 آیتوں تک لکھ کر نا کسی کاغذ پر، تو اس کو پاک صاف کپڑے میں باندھ کرنا، بائیں ران جو ہے نا جب وقت آئے تو بائیں ران کے ساتھ آپ باندھیں. انشاءاللہ نا خیریت سے ولادت ہوگی اور اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. کپڑا سفید یا کوئی بھی؟ نہیں، کوئی نہیں، جس قسم کا بھی ہو صاف ہونا چاہیے. سورہ انشقاق اور اس کی 5 پہلی آیتیں لکھ کر بائیں ران سے باندھنا. شکریہ بہت. اللہ فضل فرمائے، خیر کرے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. علماء کے حوالے سے آپ بتا رہے تھے، اجتہاد کے حوالے سے. اجتہاد کے حوالے سے یہ عام ہی قانون سمجھیے نا کہ ہر معاملے میں عورت کی گواہی عادی ہے. مولانا گجرا والے سے ایک کال ہے جی. کال دے دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی بھائی علی فرمائیے، آپ پوچھ سکتے ہیں آپ جو چاہیں. جی شیخ، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک ہمارے دوست ہیں، ان کو ایک کنفیوژن ہے، اور ان کی کنفیوژن جو وہ بتا رہے ہیں وہ بھی جا بجا ہے کہ اسلام جو ہے نا وہ سلامتی والا ہے. اس میں ہر انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے سلامتی رکھی ہے، اور ہر انسان کی عزت کو جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے دگنا کیا. عورت تھی، اس کی عزت نہیں تھی تو اسلام نے دی. مرد کا مقام دیا، ماں، بہن، بیوی، بیٹی. یہ جو اسلام کے اندر یہ جو اوما ہمارے ساتھ ایمان حکم ہے، اس کی تفسیر میں جو یہ چیزیں ہمارے تک پہنچتی ہیں وہ بالکل جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ معاف کرے کو غلط الفاظ استعمال کرنے سے غیر اخلاقی سے لگتی ہیں. تو اس کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں کہ اس کی حقیقی تفسیر کیا ہے. ارے بھائی، آپ کا یہ تصور جو ہے نا کہ اسلام جو ہے نا سلامتی کا مطلب سب کے لیے، یہی غلط بات ہے. اسلام ایسا بےہودہ مذہب نہیں ہے کہ وہ لوگوں کا خیال نہ کرے کہ یہ نیک سلوک کا حقدار ہے، جوتیوں کے لائق ہے. اسلام عدل کا دین ہے، عدل کہ ہر ایک کو اس جگہ پر رکھو جہاں وہ رکھنے کے لائق ہے. ایک ڈاکو اور چور بدماش کو ہم مہمان بنا کر اور داماد بنا کر بیٹھائیں، یہ کون سا اسلام ہوگا؟ ایسا حکم اسلام دیتا، سنیں اگر ایسا حکم اسلام دیتا تو یہ تو حماقت ہوتی. مجرم جو ہے وہ سزاؤں کے لائق ہیں، ذلیل اور رسوا کر عذاب مہین. ان کے لیے ایسا عذاب ہونا چاہیے کہ وہ بھی ذلیل ہوں، لوگوں کے سامنے ان کو کوڑے مارے جائیں. اس لیے آپ یہ نہ کہا کریں کہ سب کا احترام اسلام کرتا ہے. اسلام ان کا احترام کرتا ہے جو احترام کے لائق ہے. شریف اگر ہم اسلامک ہسٹری کے اوپر نظر دوڑائیں تو اس میں جو ہے نا یہ ملتا ہے ہمیں کہ اگر کوئی بھی فاتح جو ہے نا وہ کہیں گیا ہے، اس نے لوگوں کو اگر کیپچر کیا ہے، اس کو جو ہے نا اس نے پرزنرز بنایا ہے، ان کے جو گھر والے ہیں، اہل و عیال ہیں، ان کے لیے تو اسلام کے دل میں ایک مثلا سمجھ یہ نہیں آتی کہ ان لوگوں کا کیا قصور ہے کہ جن کے ساتھ جو ہے نا مثلا وہ ان کو قید میں لا کے اور ان کے ساتھ جو ہے نا یعنی کہ نہ اس میں کوئی نسب کی حفاظت ہے اور نہ جو ہے نا وہ کوئی مثلا بڑا عجیب و غریب سا جو ہے نہیں نسل کی آپ کی چونکہ ہم اسی طرح ہی ہے نا نہیں ذکر تم لا تعلمون، اگر ہمیں علم نہیں ہے تو آپ اہل ذکر سے جو ہے نا وہ پوچھنے کا پوچھنے کے بعد پھر صبر بھی کریں نا. یہ مسئلہ جو ہے طویل الزیل جو لمبا جائے گی لوڑیوں کا، اس لیے آپ صبر نہیں کریں گے، بیان کیا کروں گا. ایک تو آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ کافر کسی احترام کا حقدار نہیں، وہ دنیا میں سب سے بڑا مجرم ہے. حکومت کا باغی جیسے کسی عزت کا مستقل نا، مال کے کائنات کی حکومت کا باغی کفر آپ میری نظر میں تو ہے معمولی بات. دین کے نقطہ نظر سے اس سے بڑا جرم کوئی نہیں. چوری ڈاکے بھی اس سے ہلکے ہے کہ وہ جس کا کھا رہا اور جس نے پیدا کیا اس کے بھیجے ہوئے رسول کو نہیں مانتا. یہ اس لیے کافر جو ہے نا اس کے ساتھ جو کیا جائے وہ ہم صابرون، انہیں احساس ہونا چاہیے کہ ہم دوسرے درجے کے شہری ہیں، ہم برا کام کر رہے ہیں، اس لیے ہمارے ساتھ یہ ذلت کا سلوک ہو رہا. یہ کوئی برا نہیں. یہ جیسے آپ تھانوں میں لٹا کر مجرم کو چھتر مارتے ہیں نا تو برا نہیں کرتے، ایسے حرامی اسی لائق ہیں. ہاں تو دوسری بات جو ہے لونڈیاں، یہ کوئی نہیں کہ آدمی جائے اور سرحد پار سے کوئی بچیاں پکڑ لائے، غلط بات.